السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد وقاص، دیسی کلچر اینڈ ویلیج بیوٹی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ حاضر ہوا ہوں آج کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ امید کرتا ہوں آپ کی ویڈیو پسند آئے گی۔ میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔